السلام علیکم جی ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ سب خرید سے ہوں گے آج کا ہمارا موضوع ہے خودکشی انسانی زندگی اور مذہب کا کردار آپ دیکھیں یوٹیوب چینل فقیران ادب تو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں کہ انسانی زندگی اپنے نشو و نمار کے حوالے سے ایک مخصوص سماجی نظام کی متقاضی ہوتی ہے مخصوص سماجی نظام میں معاشرت معیت سیاست اور ادب کے ساتھ ساتھ مذہب کا بھی ایک انتہائی اہم کردار اور اہمیت ہے انسان کے ہر فعل کے پیچھے کسی نہ کسی حوالے سے اس کا سماجی پس منظر موجود رہتا ہے خودکشی بھی ایک انسانی فعل ہے یہاں ضرورت اس بات کی ہے کہ ان مخصوص عوامل کو دیکھا جائے جو مذہب کے حوالے سے کسی سماج پر اور سماج کے حوالے سے انسانی سوچ اور افعال پر اثر انداز ہوتے ہیں دیکھنا یہ ہے کہ مذہب کے موجودگی میں یقین محکم کی کون سی گر ہے انسان کی روحانی دنیا سے بد جاتی ہے اور اس کی عدم موجودگی میں کون سے رابطے اور سلسلے یہاں ٹوٹتے اور بکھرتے ہیں انگریزی زبان میں مذہب کے لیے ریلیجن کا لفظ استعمال ہوا ہے جو لاطینی زبان سے ماخذ ہے جس کا مفہوم عقیدہ اور پوجا پاٹھ کا نظام ہے اسلام نے مذہب کے لیے تین کا لفظ استعمال کیا ہے اور مذہب کو فطری چیز کہا ہے دین یا مذہب انسان کے لیے داخلی اور خارجی دونوں حوالے سے ایک رہتب کرتا ہے قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے اور اس شخص سے کس کا دین اچھا ہو سکتا ہے جس نے حکم خدا کو قبول کیا ہو آج ہم نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور اپنی نعمتیں تم پر پوری دیا ان ارشادات سے جن نقاط کی نشاندہی ہوتی ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کا تصور اسی ایک ہستی کی اطاعت گزاری کرنا اور اس اطاعت گزاری کا بڑا سبب اس کی رحمتوں اور نعمتوں کا نزول ہے جس میں زندگی اس کی سب سے بڑی نعمت ہے اس کو ختم کرنا خراب کرنا اسے عدم تحفظ دینا اس کی حکم عدولی کے ساتھ ساتھ اس کی نیم کو جھٹلانا بھی ہے دنیا کی مختصر ترین مادی زندگی میں بھی اگر فرد واحد کے قانون سے روح بردانی کی جائے تو سوائے ہلاکت بدعنی اور انتشار کے کوئی نتیجہ نہیں نکلتا تو خدا تعالیٰ کے ازلی و ابدی قوانین کو توڑنے سے ثانی زندگی کی تباہی کا نظارہ کیا ہوگا یا ہو سکتا ہے صرف اہل عقل جانتے ہیں اور اس زمن میں قرآن پاک میں بھی اہل کرم کا ہی لفظ استعمال ہوا ہے خدا کی بنائی ہوئی فطرت میں تغیر و تبدیل کر نہیں ہو سکتا یہی سیدھا دین ہے تو اس سے آگے ہے کہ اسلام نے صرف عقیدہ اور پوجا پاٹ کا نام ہی مذہب نہیں ہے بلکہ زندگی کے ہر شعبے کو اقام الہی کے مطابق بسر کرنے کا نام ہے اس میں عقیدہ عبادات سیاست معاشرت اور معاشیت سبھی کو شامل ہیں مذہب دراصل فطری چیز ہے اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ مذہب ہر قوم اور نسل میں ایک مشترک عمر ہے اور یہاں بھی حوالہ عقل والوں کا ہی بنتا ہے جو سوچتے ہیں کہ انسان کے مذہب کی کیا اہمیت ہے کسی انسان نے کوئی ایسی بستی دی نہیں دیکھی جس میں مذہب نہ ہو لیٹر کہتا ہے کہ منو سولن سکرات سب کے سب ایک ہی کی پرستش کرتے تھے اور یہی فطرت ہے مذہب کی تعریف یہ بھی ہے کہ لیجن اور کانسیپٹ وچ ہیز یوز ٹو denote the class of religion the common sense of pattern of all supposedly genuine religion phenomena human religions in our form of life which may or may not be expressed in system of belief and جامع نسیم اللغات میں مذہب کی ترین اس طرح سے ہے کہ مذہب ایمان عقیدہ مذہب بدلنا دھرم تبدیل کرنا دوسرا مذہب اختیار کرنا مذہب میں لانا دین میں شامل کرنا مذہبی مذہب سے منصوب مذہب کسی ایک خاص قائدے اور اصول کا نام نہیں ہے بلکہ یہ بہت سے عناصر کا مجموعہ ہے جو زندگی اور اس کے تمام پہلو کا احاطہ کرتا اور ان کے لیے ایک مخصوص لحمل بھی اختیار کرتا ہے مذہب اور مذہبی اقدار کی زندگی میں کیا اہمیت ہے مذہب سماج کے لیے کیوں ضروری ہے انسان کے وجود اور شخصیت کی اہمیت شخصیت کی تعمیر و تشکیل میں مذہب کی ضرورت اور افادت کیوں کار ممکن ہے اس کی پیروی کے لیے کیا کیا اقدامات ضروری ہیں آج انسان روحانی اور مادی طور پر ترقی و تنزلی کی کن منظروں یا مراحل پر ہے مذہب کا اس میں کیا کردار رہا ہے ہو سکتا ہے یہ اور اس طرح کی مزید کئی سوالات ایسے ہیں جن کا کوئی باقاعدہ جواب بنی نو انسان کے پاس نہیں اور اگر ہے تو بھی ہم اس کو ماننے دہرانے یا پلٹ کر اس کی طرف دیکھنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتے انسانی طرزیات میں مذہب کو وجود اس کا کردار بنیادی اور امتیازی حیثیت کا حامل ہے قومی انگریزی لغاتے میں مذہب کی وضاحت اس طرح سے ہے مذہب طریقہ دھرم کسی انسان کا کسی وفاق الفطرت ریلیجن قوت کی اعتبار عزت اور عبادت کے لیے با تسلیم کرنے کا عمل وفاداری اور باضمیر ہونے کا عمل مذہب کی ایک تعریف جامع تعریف اس طرح سے کی گئی ہے کہ مذہب زیادہ تر انفرادی بقا پر ایمان لانے ایک کا نام ہے اگر زندگی فرد کی جسمانی موت کے ساتھ ختم ہو جائے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ خدا نہیں ہے مادیت کے سمندر میں ایک ناپیدار اب آپ کا کیا مذہب ہو سکتا ہے شوپن ہار لکھتا ہے کہ مذہب موت کے تصور سے وابستہ ہے یعنی موت اور اس کی حقیقت کیا ہے مذہب کے اندر اس سے متعلق واضح اشارے موجود ہوتے ہیں ایسے اشارے جن سے باقاعدہ ایک منصوبہ بندی اور حکمت عملی واضح کی جا سکتی ہے درتش کی مذہبی کتاب و شاہ میں تفصیل کے ساتھ ان سزاؤں کا ذکر ہے جو حیات بات موت اپنے عمال کے باعث انسان کو درپیش ہوں گی گویا انسانی زندگی میں مذہب کا کردار اور اس کی ضرورت بنیادی اور کلیجی ہے تمام مذاہب عالم میں خدا کی کا تصور پایا جاتا ہے گویا مذہب کی پہلی غرض اللہ تعالیٰ پر یقین پیدا کرنا ہے فطرت کی دوسری مادی ہے جس میں خاندان معاشرہ حکومت اور بین الاقوامی امور شامل ہیں انسان کی فطرت میں دا کے ہستی کا تصور مرکوز ہے مگر سزا و جزا اور زندگی بعد موت کا علم سوائے مذہب کے کہیں سے حاصل نہیں ہو سکتا کیونکہ انسان کی اپنی عقل اس قدر دور کے نتائج کو بھانکنے سے قاصر ہے انسان کا مادی وجود مادے کے اصول اور مادے کی ضرورت تک تو اسے پہچا پہنچا سکتا ہے لیکن داخلی اور روحانی زندگی کی ضرورتیں صرف مذہب کے حوالے سے ہی تکمیل کو پہنچ سکتی ہیں مذہب کو سمجھنے کے لیے فقط براہ راست مذہبی شعور ہی کا مطالعہ کم کر سکتا ہے مذہبی وجدانات یا افکار کو جانچنے کا منصفانہ اور صحیح طریقہ یہی ہوگا کہ ان کے اندر تین باتیں دیکھی جائیں اور یہ کہ براہ راست ان میں کہاں تک نور صداقت کا احساس ہوتا ہے دوسرا یہ کہ فلسفانہ معقولیت ان میں کہاں تک پائی جاتی ہے اور تیسرا یہ کہ اخلاقی زندگی میں وہ کہاں تک مومن ہو سکتی ہیں مذہب زندگی کے کسی ایک حصے کی ضرورت پوری نہیں کرتا اس کا تعلق کسی ایک عنصر سے نہیں یہ کلیات ہے تمام زندگی کے داخلے و خارجی پہلو سے وابستہ ہے مذہب کی روح انسانی عقیدوں کو زندہ رکھتی ہیں اس کے بغیر فرد ہو یا قوم بے سین اور بے منظر ہو جاتے ہیں حرکت و عمل اور قوت تخلیق کی شناخت باقی نہیں رہتی ایک ایسا جانور جو بے سمجھے چلا جاتا ہے صحیح اور غلط کی تمیز کے بغیر وہ یا نہیں گیا جس کی لگام کسی مالک و مختار ہستی کے ہاتھ میں نہیں جو کہیں اپنے فطری جب اور گرم و سرد زمانہ کے ہاتھوں بے بس و بے اختیار ہو جاتا ہے اور کہیں مو زور و سرکش گویا مذہب کو وجود فرد کے سدھائے جانے اور تربیت کرنے کا نام بھی ہے چنانچہ مذہبی زندگی صحیح و وسیع معنوں میں یہ ہے کہ اس زندگی کا مدار ایمان بغیر پر ہے ہم اس غیر مرائی علم کے ساتھ اپنا رابطہ صحیح طور پر اور استوار کر رکھیں اس ایمان اور اس سے سرزدہ عمل کا نام مذہبی زندگی ہے گویا مذہب مخصوص مادی اخلاقی اور معنی قیدوں اور ذاتوں کے ساتھ جینے کا مذہب عمل ہے جو موت اور موت کے بعد کی زندگی کے ساتھ وزنا ہے تو یہ تھا آج کا ہمارا موضوع تو ویڈیو کو پورا دیکھیں گے اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا یہ فی الحال اتنا ہی آپ کی طرح میں بھی مایوس ہوں لیکن امید پر دنیا قائم ہے دل دکھا ہے لیکن ٹوٹا تو نہیں ہے اور امید کا دامن چھوٹا تو نہیں